अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस, जिनका ऑपरेशन अब खबर आ गई है कि दोबारा से शुरू हो रहा है यूरोप और बरतानिया के लिए। कुछ इस पे गुफ्तगू करते हैं और दूसरी मैं गुजारिश करूँगा, ये जो मुल्क में इस वक्त आप यूँ कहिए एहतजाज हो रहे हैं, लोग महंगाई के ख़िलाफ़ रास्तों सड़कों पे निकले हुए हैं, ख़ास तौर पे कश्मीर में। उसका जो इलाज है वो बहुत से दोस्त अपनी सादगी में या लाइलमी में, लाइलमी मैं कह ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ है, जज़्बाती भी एक और अच्छा लफ्ज़ है, कि उनका जो रद्द-ए-अमल है वो ये है कि डंडे चला दो और चुप करा दो और एक दफ़ा ताकत दिखा दो और घरों में बिठा दो सारों को, ये वो फलां-फलां। ये बहुत ये तेल पर आग फेंकने से मामलात जो हैं वो काबू से बाहर भी हो सकते हैं। इस तरह का कोई रद्द-ए-अमल जो है वो बहुत नुकसानदेह हो सकता है। ये मामलात जो हैं, जो गुफ्तगू और मुज़ाकरात से हल हो सकते हैं, वो डंडा कभी उसका नेमुल बदल नहीं होता, और ख़ास तौर पे इस वक्त इकॉनमी की अपनी। चलें करते हैं बात। पहले तो बात आई जी पीआईए पे। पीआईए का मामला ये है कि मुझे कुछ दिन कबल एक दोस्त ने, मेहरबान ने बताया था कि ऑपरेशंस पीआईए दोबारा शुरू करने जा रही है। और उन्होंने ये भी बताया था कि पीआईए तो बहुत अरसे से, यानी पीआईए का मसला नहीं है, पीआईए क्लियर हो चुकी थी, मामला हमारी सिविल एविएशन का था। तो जो इंटरनेशनल एविएशन, जो पूरी दुनिया के जो एविएशंस हैं उनको उनका रेगुलेटर है इंटरनेशनल एविएशन। तो इंटरनेशनल एविएशन को जो एतराज़ पाकिस्तान की सिविल एविएशन पे थे, उन एतराज़ात को दूर करने में इतना वक्त लगा है। और उनके एतराज़ात क्या थे? यानी कुछ लोग जो उनके नज़दीक उन्हें वहाँ नहीं होना चाहिए था सिविल एविएशन में, वो वहाँ थे। और भी ज़ाहिर है कि इशूज़ जहाँ पे सिक्योरिटी कंप्रोमाइज़ हुई थी, प्रोफेशनलिज्म कंप्रोमाइज़ हुआ था, वो करेक्ट करवाया इंटरनेशनल एविएशन ने करवाया, हमने कहाँ करना था। तो वो सब कुछ इंटरनेशनल एविएशन के दबाव पर जो चीज़ें हमें करनी पड़ी हैं मजबूरन, उसके बाद फिर ये हमें इजाज़त मिली है। अनसंग हीरोज़ वो होते हैं जिनका कंट्रीब्यूशन कभी कोई याद नहीं रखता। ये जो बरतानिया के लिए पीआईए की परवाज़ें खुली हैं, इसमें ख्वाजा साद रफ़ीक का क्या रोल है? ये आपके लिए बड़ी दिलचस्पी, क्योंकि वो उस तरह का आदमी नहीं है कि क्रेडिट ले तो लोग भूल जाते हैं। मैं आपको याद दिला देता हूँ। पीआईए के हीथ्रो एयरपोर्ट पे लैंडिंग राइट्स होते हैं। हर मसरूफ़ दुनिया के जो बड़े एयरपोर्ट हैं उनमें जो स्पॉट मिलना, यानी किसी एयरलाइन को स्पॉट मिलना कि आप लैंड कर जाएँ या टेक ऑफ कर सकते हैं। आप दिन में इतनी दफ़ा अपनी फ़्लाइट ला सकते हैं, इतनी दफ़ा टेक ऑफ कर सकते हैं। तो वो स्पॉट मिलना एयरपोर्ट से, ये एक बहुत ही मुश्किल और दुश्वार तरीन काम है, ख़ास तौर पे लंदन हीथ्रो। उनके पास स्पॉट्स अवेलेबल ही नहीं है। तो ये पुराने हुए में, यानी जिन एयरलाइंस को 50s और 60s और 70s के लैंडिंग राइट्स मिले हुए हैं, वो ऑपरेट करती हैं। वो फिर अगर स्पॉट अपना इस्तेमाल ना करें तो वो फिर आगे किसी दूसरी एयरलाइन को रेंट पे दे सकते हैं। तो पीआईए चूँकि जब बैन हुआ तो उसके बाद फिर हमारे स्पॉट्स जो हैं वो जो हमारे पास उस ज़माने में, मुझे याद है मैंने लंदन से वीलॉग भी किया था, बहुत शोर मचाया था कि हमारे स्पॉट्स खतरे में आ गए थे, वो वापस जाने लगे थे। क्योंकि तो उस वक्त फिर मुझे याद है कि वो वीलॉग जब मैंने किया, शोर मचाया, तो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने फिर मुझे कॉल किया और उस सारे मामले की इंक्वायरी करवाई, और जितने भी जो लीगल प्रॉब्लम्स और वहाँ जहाँ भी सुस्ती का मुजाहरा, रवायती अफसरशाही जो सुस्ती करती है जिसकी वजह से हमारे स्पॉट्स जा रहे थे हीथ्रो एयरपोर्ट पे, तो ख्वाजा साद रफ़ीक उस ज़माने में, ये पीडीएम की गवर्नमेंट से 16 महीने वाली, तो उसमें फिर उन्होंने दिन रात लगा के काम करके वो जो स्पॉट्स हैं वो उनकी वो जो पेचीदगियाँ थीं, जिन वजूह की बिना पे वो जा रहे थे, वो सारी वजूह करेक्ट की और वो स्पॉट बचा लिए। वरना आज हमारे ये ऑपरेशंस बहाल हो भी जाते तो हम उसी हीथ्रो पे किसी दूसरी एयरलाइन से, कतर से या एमिरेट्स से, कोई स्पॉट हम रेंट पे लेते और उसके बाद वहाँ पे फ़्लाइट्स ऑपरेट होती, हमारे अपने ना होते। तो यकीनन ख्वाजा साद रफ़ीक को आज खुशी हो रही होगी ये जब भी ऑपरेशन ये शुरू होगा। अच्छा, अब राना गुलाम सरवर, जिसके एक बयान पर अरबों रुपए का नुकसान हुआ, अनगिनत मुसाफिर रुल गए, ख़ास तौर पे पाकिस्तान की जो बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं, फिर डिफरेंटली एबल लोग और बच्चे, यानी जो बराह रास्त उनको सहूलत हासिल थी फ़्लाइट की। अब पीआईए की सर्विस क्या है हम सब जानते हैं, उसके बावजूद जो मजबूर लोग हैं, मतलब जो बराह रास्त आना चाहते हैं, उनको एक सहूलत, अनगिनत मुसाफिर रुल गए। अरबों रुपए का पैसा वो टिकटों का हमने दूसरी एयरलाइंस को दिया, वो फॉरेन एक्सचेंज था जो हमने दूसरी एयरलाइंस को दिया। इस तमाम अरसे में कैलकुलेट करें ज़रा भाई, जितनी ट्रैवलिंग हुई है, यानी राना गुलाम सरवर के इस बयान के बाद जब पाबंदी लगी है पीआईए पे, उस दिन से आज तक, या जब दोबारा पीआईए की शुरू होगी फ्लाइट उस दिन तक, कैलकुलेट कर लें, हर चीज़ मैथमेटिकली प्रूव हो जाएगी। कितनी फ्लाइट्स गई, कितने पाकिस्तानी जो हैं वो बरतानिया और यूरोप गए, डाटा पड़ा हुआ है ना।
اس کو کیلکولیٹ کریں کتنے ہزار ہیں یا کتنے لاکھ ہیں. وہ اب ان کی ٹکٹوں کا ذرا کیلکولیٹ کریں جو غیر ملکی ایئر لائنس کو انہوں نے پیمنٹ کر کے پی آئی ایس کے بجائے دوسری ایئر لائنس کو انہوں نے پیمنٹ کی آنے جانے کے لیے. اس کا ذرا نکالے نا. یہ اربوں کہاں تک جائے گی بات. نقصان جو ہوا ہے پی آئی اے کا ہوا, پاکستان کا ہوا. پی آئی اے کے پائلٹس پوری دنیا میں ذلیل ہو گئے. رانا غلام سرور کی اس ایک بیان پہ کہ یہ جعلی پائلٹس, یہ جعلی ڈگریوں پہ یہ بھرتی ہوئے ہیں. سوال یہ ہے کہ رانا غلام سرور سے آج کوئی پوچھے گا یا اس نے کسی سے پوچھا کہ تم نے کیوں یہ خود کچھ حملہ اپنی ایئر لائن پہ کیا, کیوں یہ لوگ رلے, کیوں؟ یعنی یہ تمہارے ایک بیان پر یہ کوئی پوچھے گا اس سے؟ ظاہر ہے کہ نہیں پوچھے گا, کیونکہ یہاں پہ تو ملک ٹوٹ گیا 71 میں. اس کے علاوہ کتنے کمیشن بنے ہیں؟ ہر بڑے مسئلے پر ایک کمیشن بن جاتا ہے. ابھی ریسنٹ آپ دیکھیے 2017 میں جو ہوا, 2014 میں جو دھرنے ہوئے, یعنی ان کرداروں کے نام اب کوئی بچہ جانتا ہے کیا ہوا 2014 میں, دھرنے کے پیچھے کون تھا. ایک منتخب حکومت کو ڈی ریل کر دیا گیا, برباد کر دیا گیا, اور وہ جو پاکستان کی بربادی ہوئی اس میں یہ پی آئی اے کی بربادی شامل ہے. کسی نے نہیں پوچھا. بچے کو پتا ہے کہ کون لوگ تھے, کیا تھا. لیکن قانون کی حکمرانی قائم نہیں ہو سکتی, آئین کی حکمرانی قائم نہیں ہوئی, اور نہ مطلب نہیں ہوئی نا. اچھا, اب اس کے نتیجے میں اس پس منظر میں ذرا دیکھ لیجئے وہ احتجاج جو ہو رہے ہیں. بنیادی وجہ تو مہنگائی ہے. یہ بھوک ہے جو لوگوں کو مرنے مارنے پر آمادہ کر دیتی ہے. لوگ گھر سے باہر نکل کے پھر کہتے ہیں جب مرنا ہی ہے تو بھوک کیا, تو مرنا ہے تو ان سے لڑتے ہوئے مر جاؤ. ہر انسان یہی کرے گا. تو اب بنیادی چیز مہنگائی, اور ساتھ میں کہ قانون کی حکمرانی کوئی نہیں ہے, آئین کی حکمرانی کوئی نہیں ہے. تباہ کرنے والوں کو جو ادارے برباد کر کے چلے جاتے ہیں ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. آپ کے لیے قانون اور ہے, میرے لیے اور ہے, اس کے لیے اور ہے, اس کے لیے اور ہے. تو پھر یہ رد عمل میں معاشرہ, مہنگائی اور لا قانونیت, عدل کا نہ ہونا, پھر لوگ باہر نکلتے ہیں اور پھر وہ نعرے لگتے ہیں جو لگ رہے ہیں, جن کو میں دہرا بھی نہیں سکتا. لیکن ظاہر ہے کہ باہر کا جو میڈیا ہے وہ تو اٹھائے گا. یہ ہوتا ہے. اچھا, اب آپ کہیں کہ یہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان میں غیر ملکی ایجنٹ شامل ہیں. اور بھائی غیر ملکی ایجنٹ ہوگا وہ 10 میں 1 ہوگا, 100 میں کچھ 1 ہوگا, 100 میں 4 ہوں گے, 10 ہوں گے, تو باقی تو لوکل تو ہے نا. کیا وہ بات جس پر احتجاج ہو رہی ہے وہ بات غلط ہے؟ کیا وہ مطالبہ غلط ہے؟ کیا مہنگائی نہیں ہے؟ تو اب اس کو آپ مذاکرات کے ذریعے سیٹل ڈاؤن کریں, امن آئے, تو اس سے آپ گفتگو پولیٹیکل لیڈرشپ کو یعنی یقین دہانی کرائے. چونکہ یہ نہیں ہو رہا اور اوپر سے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈنڈا چلا دوں ان کے اوپر. چلیے میں ایک آپشن آپ کے ایسے ہی فرض کر لیجئے, انڈیا میں الیکشن ہو رہے ہیں, وہ بارڈرز ہاٹ کر دیتا ہے. مثال کے طور پہ بارڈرز ہاٹ کر دیتا ہے پاکستان کے ساتھ. جنگ نہیں ہوتی لیکن بارڈرز ہاٹ کر دیتا ہے. اب کیا کریں گے؟ بارڈرز ہاٹ ہونے کا مطلب سمجھتے ہیں نا. مطلب یہ کہ پھر ہم 24 آورز 7 days a week ہائی الرٹ پہ چلے جائیں گے, کشمیر میں بھی اور اپنے باقی بارڈرز پہ بھی, اور ادھر سمندر میں بھی. تو جب ہم ہائی الرٹ پہ جائیں گے ہر بارڈر پہ, تو یہ کوئی مفت کا کام ہوتا ہے ہائی الرٹ پہ جانا؟ 24 گھنٹے ایئر فورس کے طیارے اوپر فضا میں ہوں گے, وہ مفت میں ہوں گے. لاجسٹک وہ سپورٹ اتنا, ایڈیشنل ٹروپس کا یعنی خوراک, آنا جانا, ٹرانسپورٹ, وہ جو آپ کے ریڈارز ہیں سارے کے سارے ان کو 24 گھنٹے آن کرنا پڑے گا. تو بے پناہ خطیر سرمایہ چاہیے. ایک طرف سے پختونخوا میں بے چینی, بلوچستان میں بے چینی, کشمیر میں بے چینی, اوپر سے مشورہ دے رہے ہیں کہ مزید ڈنڈا لے کر آؤ. تو کیا ہوگا اگر بارڈرز ہاٹ ہو گئے تو وہاں پہ کھڑے, تو پیسہ کہاں سے آئے گا؟ کہاں لڑنا ہے, کس سے لڑیں گے؟ اور خاص طور پہ پی ٹی آئی نے جو زہر گھول دیا ہے عوام میں, اس کے بعد یہ لا انفورسمنٹ ہی ہے نا, اور آخری چیز ہے فوج, انہوں نے لڑنا ہے. تو ان کی سپورٹ اب کیا ہے یعنی اپنے آپ سے پوچھیں. اور پھر یہ کرتے کرتے یعنی یہ احتجاج کو آپ کتنا دبا لیں گے؟ گراؤنڈ ٹروپس کے بعد پھر کیا کریں گے؟ اگر پولیس پیچھے ہو گئی اور باقی ایجنسیوں کو پیچھے ہونا پڑا تو پھر کیا کریں گے؟ ایئر فورس لے کے آئیں گے, بم چلائیں گے, کہاں تک روکیں گے؟ سو ویلاگ میں اس بات پہ ختم کرتا ہوں کہ ایک تو یہ کہ آئین اور قانون کی حکمرانی چونکہ قائم نہیں ہے, اس بات کو سمجھ لیں. جب نہیں ہے تو لوگوں میں رد عمل آئے گا. تو اب آپ جب اس سے ڈیل کر رہے ہوں گے تو وہ غصے سے نہ کریں, اس بات کو جانتے ہوئے کریں کہ یہ جائز کر رہے ہیں. اب آپ نرمی سے ان سے ڈیل کریں گے. اور دوسری بات یہ مہنگائی, اپنے آپ سے پوچھیں, کھانے کے لیے فاقہ ہو گھر میں, وہ لوگ کیا کریں؟ اوپر سے آپ انہیں کہہ رہے ہیں ڈنڈے مار کے ہم ان گھر بٹھائیں گے, اس سے پھر کیا ہوگا؟
وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے جو بھوک سے مرے گا یا اپنے پیاروں کو مرتا دیکھے گا، اسے آپ کیا توقع کر رہے ہیں؟ اس کو ڈنڈے سے آپ نے چپ کرانا ہے؟ خدا کا واسطہ آگ نہ لگائیں، یعنی جلتی ہوئی آگ پہ تیل نہیں پھینکا کرتے. ان تمام مسائل کا حل، اس بے چینی کا حل اوپن اینڈ آنیسٹ ڈائلاگ ہے. جینون پولیٹیکل لیڈرشپ جس علاقے کی جو بھی ہے اچھی لگے بری لگے، جینون پولیٹیکل لیڈرشپ خاص طور پہ کشمیر میں، باقی سیٹلڈ ایریاز ہیں، خاص طور پہ کشمیر، ان کا احترام کرنا ہوگا، ان کی جائز مطالبات کو ماننا ہوگا. تانے بازیوں سے کچھ نہیں ملے گا، فائدہ اٹھانے والے بہت سے لوگ ہیں. اس کو ذہن میں رکھیے گا. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور اس کے تمام ہمسایوں دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.